الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے سید الکونین سرور انبیاء کے واسطے وہ دن خدا کرے کہ مدینے کو جائیں ہم خاک در رسول کا سرما بنائیں ہم پکڑ کر روضہ اقدس کی جالی کو حال دل رسول خدا کو سنائیں ہم میرے اے باول نہ جامی مالک میری جھولی املوں خالی میں ادنا تے اسفل ازلوں تیری ذات ازل توں عالی نام لوا محبوب تیرے دا جن موڑے کملی کالی عالم میرے عیب چھپے سی جڑا دیس عرب دا والی میں پوچھیا عید دے چن کولو کدی تینوں وی کسے عید کرئیے اس آکھیا میری زندگی وچ اک رات ایج ہو جائیے سنے عرب شریف دی دھرتی تے جدو محبوب امبلی ہلئیے جدو سنے عرب شریف دی دھرتی تو سنے اپنی نورانی انگلی ہلئیے اس انگلی دے پاک اشارے تے میں ٹٹ کے عید منائیے سارے حضرات ایک دفعہ والا مل کے اونچی آواز سے میرے پیارے حبیب صاحب الحبیب کی ذات پر درود پاک پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله میرے پیارے بزرگ اور عزیز بھائیو آج کی رات ہم نے پاک قرآن کا ختم کیا ہے اور قرآن ایک ایسی کتاب ہے اللہ رب العالمین نے یہ مکمل ایک ضابطہ حیات بنایا ہے پہلا حق جو اللہ نے قرآن کا ہمارے ذمے لگایا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس پر ایمان لے آئیں کہ یہ قرآن اللہ کی سچی کتاب ہے لا ریب ہے بے عیب ہے کسی قسم کا اس کے اندر کوئی عیب نہیں دوسرا حق اس قرآن کا صحت لفظی کے ساتھ
اس پاک قرآن کی تلاوت کرنا ہے کہ ہم اس پاک قرآن کو ورتل القرآن ترتیلا اسی طریقے سے پڑھتے جائیں، اللہ رب العالمین اپنی بارگاہ میں قبول کرتا جائے۔ اگر ہم اسی طریقے سے پڑھتے جائیں گے، اگر کوئی بہن اسی طریقے سے قرآن پڑھے گی تو اللہ بھائی عمر جیسے عطا فرمائے گا، جو قرآن آ کے سنے گا تو آنکھوں سے آنسو کی لڑی جاری ہو جائے گی اور اپنے گلے میں رومال ڈال کے بہنوئی سے کہے گا، مجھے پیارے حبیب صاحب لبیب کی خدمت میں لے جاؤ تاکہ میں جا کے حاضر ہو جاؤں اور آپ کی خدمت کے اندر غلامی کا طوق اپنے گلے میں ڈال لوں۔ یا جو قرآن ایسے پڑھے گا، اللہ رب العالمین اگر کوئی ماں ایسا قرآن پڑھے گی تو بیٹا نیزے کی نوک پر چڑھ کے پاک قرآن سنائے گا۔ سبحان اللہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن پاک پڑھا کرتے تھے، جب اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے حبیب صاحب لبیب پر پاک قرآن کو نازل فرمانا شروع کیا، شیاطین آسمان کی طرف جایا کرتے تھے، آسمان کے قریب جا کر واپس آتے تھے۔ جب حضور تشریف لائے تو شیاطین کا اوپر جانا رک گیا، اوپر سے گولے لگتے تھے، شیاطین واپس آ جاتے تھے۔ شیطان نے مشورہ کیا، آج کوئی نیا واقعہ پیش آیا ہے جس وجہ سے ہم اوپر جا نہیں سکتے ہیں، تو انہوں نے کہا تلاش کیا جائے کون سا واقعہ پیش آیا ہے۔ تو ان کے گروپ بن گئے، کوئی گروپ کسی طرف گیا، کوئی گروپ کسی طرف گیا۔ تلاش کرتے کرتے جب مکے کی وادی کے اندر آئے تو حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تلاوت فرما رہے ہیں، تو شیاطین کا، جنوں کا یہ ٹولہ، جنوں کا یہ گروہ گروپ جب قرآن سنتا ہے ایک دوسرے کو اشارہ کرتے ہیں، لگتا ایسے کہ یہی وہ کلام ہے جو جس کی وجہ سے ہم اوپر کی طرف نہیں جا سکتے۔ تو جب یہ کہنے لگے تو کہا، ایک جن نے کہا، ما احسن هذا الکلام، کتنا حسین کلام ہے جس کے اندر کوئی فرق نہیں آتا۔ جب دوسرے جن نے سنا کہنے لگا، ما احسن هذا القاری، قرآن تو ہے ہی اعلیٰ لیکن جو قرآن پڑھ رہا ہے اس قاری کا کمال دیکھو، وہ کتنا حسین اور کتنا کمال والا ہے۔ ما احسن هذا القاری، یہ قرآن پڑھنے والا کیسا ہے، جو قرآن پاک پڑھتا ہے اس کے منہ سے نور کی شمعیں نکلتی ہیں۔ تو اللہ رب العالمین کے پیارے حبیب صاحب لبیب قرآن پڑھا کرتے تھے، لیکن اللہ کے پیارے حبیب اپنے ایک صحابی سے قرآن سنا کرتے تھے۔ میرے پیارے حبیب صاحب لبیب اپنے پیارے صحابی عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ اتنا حسین پیارا قرآن پڑھا کرتے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا کرتے تھے، عامر پاک قرآن سناؤ۔ اور لیکن یہ عامر بن فہیرہ جانتے ہیں کون ہے، یہ جنگ بیر معونہ کے درمیان جب جنگ لڑنے کے لیے گئے، پاک قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے عامر بن طفیل کہتا ہے، جب میں نے عامر بن فہیرہ کے سینے میں بے تیر مار تلوار ماری، اس کے پورے جسم سے پار ہو گئی، عامر بن فہیرہ نیچے گرا اور اس کی زبان پر یہ الفاظ جاری تھے، فزت برب الکعبہ، قسم رب کائنات کی میں کامیاب ہو گیا، میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا، میں اپنے مشن میں کامیاب ہو گیا۔ عامر بن طفیل جو کہ مسلمان نہیں ہے کہتا ہے، میں نے دیکھا کہ عامر بن فہیرہ کی میت آسمان کی طرف اٹھنا شروع ہو گئی ہے۔ عامر بن فہیرہ پیارے نبی کا صحابی، ان کی میت اوپر اٹھنا شروع ہو گئی، صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ میت اوپر جا رہی ہے، جاتی جاتی غائب ہو گئی۔ صحابہ حضور کی خدمت میں آئے، یا رسول اللہ ہم نے عجیب واقعہ دیکھا ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، کیا ہوا ہے، عامر بن فہیرہ جب شہید ہوئے ان کی مسجد کو ہم نے دیکھا، وہ آسمان کی طرف پرواز کرنے لگی، وہ اوپر ہی چلی گئی۔ میرے کملی والے محبوب نے فرمایا، لوگو، میرے پیارے صحابیو، عامر بن فہیرہ وہ قرآن کا قاری تھا، اللہ کے ملائکہ اسے لے گئے ہیں،
اسے غسل بھی دیا ہے، اسے کفن بھی دیا ہے، اس کا جنازہ بھی بڑھا ہے اور جنت الفردوس میں اسے پہنچا دیا ہے۔ یہ عامر بن وحیرہ میرے پیارے حبیب صاحب لبیب کے وہ پیارے صحابی ہیں جو قرآن پاک پڑھتے ہوئے اس دنیا سے تشریف لے گئے ہیں۔ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ، اور یہی جن کہا کرتے تھے، یہی قرآن معلوم ہوتا ہے جس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے اور ہم آسمان کی طرف نہیں جا سکتے۔ لوگوں پاک قرآن تو ایسا پاک قرآن ہے، اگر گنہگار پڑھے تو قرآن لجپال بھی اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے۔ میں ایک رسالے میں پڑھ رہا تھا اور علامہ ثاقب رضا مصطفی بھی فرماتے ہیں کہ میں ایک رسالے میں پڑھ رہا تھا کہ ایک شخص فوت ہو گئے، قبر میں دفن کرنے کے لیے گئے، جب قبر میں دفن کرنے کے لیے گئے قبر کھودی گئی تو ساتھ والی قبر کا ایک دیوار گر گئی اور سوراخ ہو گیا، کیا دیکھتے ہیں کہ قبر کے اندر سے خوشبو آ رہی ہے۔ آپ فرماتے ہیں ہم دیکھ کے بڑے حیران ہوئے کہ ایسا کوئی نیک بندہ تھا جس کی قبر سے خوشبو آ رہی ہے۔ کہتے ہیں ہم بڑے حیران ہوئے، اس کی قبر کو دیکھتے ہیں تا حد نگاہ کشادہ نظر آ رہی ہے۔ ہم نے مشورہ کیا اس میت کو دفن کرتے ہیں، دفن کرنے کے بعد دیکھیں گے، پتہ کریں گے یہ بندہ کون ہے۔ کہتے ہیں کہ ہم نے قبر کے اندر اپنے میت کو دفن کیا، دفن کرنے کے بعد اس قبر کے سوراخ کو بند کیا، بند کر کے اپنے اپنے گھروں کے اندر آئے، پتہ کریں کہ یہ مرنے والا کون تھا۔ تلاش کرتے کرتے ہم ایک دیہات کے اندر گئے، 70 سال کی بڑھیا بیٹھی ہوئی ہے، پتہ چلا یہ اس کی گھر والی ہے۔ اے اللہ کی نیک بندی بتا یہ مرنے والا کون تھا؟ وہ کہتی ہے میرا گھر والا شوہر تھا، کون سا ایسا عمل کیا کرتا تھا جو اللہ نے ان کی قبر پہ اتنی رحمتیں نازل فرمائی ہے، اس کی قبر سے خوشبو آ رہی ہے، اس کی قبر جنت کا باغ بنی ہوئی ہے۔ وہ عورت کہتی ہے میرا شوہر کوئی نیک بندہ نہیں تھا، نہ تہجد اتنی زیادہ پڑھا کرتا تھا، نہ اتنا امیر تھا جو صدقہ و خیرات کیا کرتا تھا، انتہائی غریب آدمی تھا لیکن نماز کا پابند تھا۔ جب صبح کی نماز پڑھنے کے لیے جاتا تھا، سارے لوگ نماز پڑھنے کے بعد قرآن پاک اٹھا کر پڑھنا شروع کر دیتے تھے، یہ شخص قرآن پڑھا ہوا نہیں تھا۔ ان لوگوں کو دیکھتا تھا بڑا دل میں ارمان لے کر، قرآن کو بوسے دے کر واپس آتا تھا، بوجھل قدموں سے گھر کے اندر داخل ہوتا، آ کر دیکھتا کہ قرآن پاک جالے میں پڑا ہوا ہے، اس قرآن کو اٹھاتا، اس قرآن کو بوسے دیتا، اپنی گود میں لے کر بیٹھ جاتا، اس کے ورقوں کو کھولتا، ایک قرآن کے صفحے پر انگلی رکھتا، ایک لائن پر انگلی رکھتے ہوئے کہتا اے اللہ میں قرآن پڑھا ہوا تو نہیں ہوں، اے اللہ میں قرآن کا معنی تو نہیں جانتا، اے اللہ قرآن کا مقصد تو میں ہی نہیں جانتا، یا اللہ جو کوئی پاک قرآن میں تو نے بیان فرمایا ہے برحق اور سچ ہے، اے اللہ جو کچھ تو نے بیان کیا ہے اے اللہ سچ ہے۔ ہر لائن پر انگلی رکھتا، یہی الفاظ بار بار دہراتا جاتا، اے اللہ میں قرآن تو پڑھا ہوا نہیں ہوں، میں قرآن کے ان معنی کو تو نہیں جانتا، لیکن یا الہ العالمین تیرا جو کچھ فرمان ہے وہ حق اور برحق ہے، یہی اس کا کام ہوتا تھا۔ اللہ نے انگلی رکھنے کی وجہ سے، صرف یہی بات کہنے کی وجہ سے اس کی قبر کو منور اور روشن کر دیا۔ لوگوں قرآن ایک رسی ہے، لٹکتی ہوئی ایک تلوار ہے، جو ایک سرہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، دوسرا انسان کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اگر پاک قرآن کی تلاوت کرنا شروع کر دیں تو ایک سرہ اس کا اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور دوسرا سرہ انسان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اس رسی کو ٹوٹنے نہ دیں۔ سہیل بن تستری رحمت اللہ علیہ جنگل کے اندر رہا کرتے تھے، جب کچھ دوست احباب ملنے کے لیے گئے اور جا کر پوچھتے ہیں سہیل جنگل میں رہتا ہے، آ شہر میں آ جا، شہر میں آ کر ہم تمہارے ساتھ باتیں بھی کیا کریں گے، حال وال بھی لیا کریں گے، اکیلا جنگل میں رہتا ہے۔ حضرت سہیل فرماتے تمہیں کس نے کہا میں اکیلا رہتا ہوں؟ میں تو اکیلا نہیں رہتا بلکہ جنگل کے اندر رہتا ہوں، جب میرا اللہ سے باتیں کرنے کو جی چاہتا ہے میں رب کی نماز ادا کرنا شروع کر دیتا ہوں، جب مجھے اللہ کی باتیں سننے کا دل میں خیال آتا ہے تو اللہ کا پاک قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہوں۔ اللہ
جب میرا دل چاہتا ہے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو پاک قرآن پڑھنا نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہوں، جب جی چاہتا ہے کہ اللہ کی باتیں سنوں تو میں رب العالمین کا قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہوں۔ لوگوں، دین اسلام ہمارے گھر میں آسانی سے پہنچ گیا ہے۔ قربان جو صحابہ سے جا کر پوچھیں، حبیب بن عدی رحمت اللہ رضی اللہ تعالی عنہ، جب ایک مسلمہ کذاب نے اعلان کیا، یہ بچہ خطاب کر رہا تھا، تو مجھے کسی نے بتایا کہ یہ حضرت علامہ مولانا امیر المجاہدین عاشق رسول شیخ الحدیث و تفسیر، ایسا عاشق ٹانگوں سے معذور، جو ٹانگوں والے موٹی موٹی ٹانگوں والے، ایک اہل حدیث عالم بیان کر رہا تھا کہ موٹی موٹی ٹانگوں والے جب گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے، یہ ٹانگوں سے معذور شخص اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر چل رہا تھا، اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت کے لیے، ناموس رسالت کی حفاظت کے لیے چل رہا تھا۔ حبیب جب جنگ شمامہ کے اندر گیا، یہ اسلام کا پہلا ختم نبوت کا شہید تھا، جب جنگ کے اندر گیا، لڑتے لڑتے شہید ہو گیا، اور یہ شہید صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام کے اندر سب سے پہلے حضور کی ختم نبوت کا پہرا دیتے ہوئے یہ شہید ہوا تھا۔ لیکن ہم جب امیر المجاہدین کو دیکھتے ہیں، وہ ایک شعر کہا کرتے تھے، مجھے شعر اکثر وہ یاد رہتا ہے کہ جب روح میرے پیراہن سے نکلے تو حضور فرما دیجئے دیکھو میرا فقیر آ گیا ہے، میرا غلام آ گیا ہے، میرا خادم آ گیا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی کا یہ پیارا غلام اپنی معذور ٹانگوں سے اللہ کے پاس پیغمبر کے دین کی حفاظت کے لیے، اللہ کے نبی کے ناموس کے لیے اپنی جان جانے برین اللہ کی راہ میں قربان کر دی ہے۔ اللہ پاک ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، ان کے بے شمار شاگرد رشید ہیں۔ لوگوں، وہ وقت بڑا مشکل ہوگا جب سورہ سبا نیزے پر آ جائے گا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے اذا الشمس کورت، سورج سوا نیزے پر آ جائے گا، بے نور ہو جائے گا۔ واذا النجوم انقدرت، ستارے ٹوٹ پر زمین پر گریں گے۔ لوگوں، اس وقت کوئی حال نہیں ہوگا، کیا ہمارے کام آئے گا؟ کچھ بھی ہمارے کام نہیں آئے گا، لیکن نیک عمل کام آئیں گے۔ اور لوگ، یہ جب بے نور لوگ زمین پر ستارے گر پڑیں گے، جو لوگ دنیا کے اندر پاک قرآن پڑھتے رہتے ہیں، قسم رب کائنات کی، جس زمین پر بیٹھ کے انسان قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جب بندہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، وہ زمین رب کائنات کی بارگاہ کے اندر التجا کرتی، اللہ یہ بندہ تو دن رات میرے اوپر بیٹھ کے پڑھا کرتا تھا، کہاں چلا گیا؟ یہ زمین پکارتی ہے، بلاتی ہے، اور ہم لوگ کھڑے ہوئے سوچ رہے ہوتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ کہتا ہے کہ لوگوں، عام انسان اور نیک بندہ برابر نہیں ہوتے۔ مثالیں دے کر اللہ سمجھاتا ہے، ضرب اللہ مثلا عبدا مملوک اللہ یقدر علی شیء ممر رزقناہ منا رزقا حسنا، 14 سپارہ ہے۔ میرے رب العالمین فرمائے، لوگوں، ایک بندہ غلام ہے، ایک بندہ آزاد ہے۔ غلام بندہ ایک مالک کا نوکر ہوتا ہے، وہ اتنا خرچ نہیں کر سکتا، کام نہیں کر سکتا۔ دوسرا آزاد ہوتا ہے، اللہ کے راہ میں جو چاہے خرچ کرتا رہے، جتنا چاہے خرچ کرتا رہے، اسے کو روکنے ٹوکنے والا نہیں۔ کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے۔ دوسری جگہ فرمایا، ضرب اللہ مثلا رجلین احدہما ابکم لا یقدر علی شیء وہو کل علی مولاہ، ایک بندہ گونگا ہے، زبان سے بول نہیں سکتا ہے، کانوں سے سن نہیں سکتا ہے، مالک کام کے لیے بھیجتا ہے، وہ کام الٹا کر کے آتا ہے، وہ نقصان کر کے آتا ہے۔ دوسرا بندہ گونگا بھی نہیں ہے، کانوں سے بہرا بھی نہیں ہے، آنکھوں سے اندھا بھی نہیں ہے، مالک جو بھی کام کرتا ہے پورا کر کے آتا ہے، فائدہ دیتا ہے، نقصان نہیں کرتا۔ وہ کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں، جس طرح یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا ہے، روزہ نہیں رکھتا ہے، حج نہیں کرتا ہے، زکوٰۃ نہیں دیتا ہے، ماں باپ کی فرما برداری نہیں کرتا ہے، چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا ہے، پڑوسیوں کے حقوق ادا نہیں کرتا ہے، قرآن کی تلاوت نہیں کرتا ہے، رمضان کے روزے نہیں رکھتا ہے، کیا وہ بندہ اور ایک بندہ دن رات نماز پڑھتا ہے، دن کو روزے رکھتا ہے، رات کو نوافل کرتا ہے، نوافل پڑھتا ہے، اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر تن من دھن قربان کرتا ہے، والدین کا وہ احترام کرتا ہے، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرتا ہے، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں، بلکہ یہ بندہ اللہ کا بھروسیدہ بندہ ہوتا ہے۔ پھر انسان چلتا زمین پر ہے،
اللہ ہر چیز اس کے اختیار میں دے دیتا ہے، پھر ہاتھ تو اس کا ہوتا ہے، طاقت میرے رب کائنات کی ہوتی ہے، آنکھ تو انسان کی ہوتی ہے، نور میرے رب کا ہوتا ہے، پاؤں انسان کے ہوتے ہیں، طاقت رب کائنات کی ہوتی ہے، چلتا زمین پر ہے، طاقت میرے رب کائنات کی ہوتی ہے۔ لوگو اللہ کو راضی کر لو، ہر چیز تمہاری تابع ہو جائے گی۔ اگر اللہ کو بھلا دے تو کچھ بھی نہیں بچے گا، ہر چیز یہیں رہ جائے گی، اور ہم پچھتاتے رہیں گے۔ مدینہ پاک مکہ پاک کے اندر زنیرہ غنیرہ نوجوان قسم کی عورت ہے، مکہ کے کافر پکڑ لیتے ہیں، کہتے ہیں محمد مصطفیٰ کے دین کو چھوڑ دو، ہم تمہیں انعامات دیں گے۔ وہ کہنے لگی، ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لیا ہے، اللہ کے محبوب سے دھوکہ نہیں کر سکتی، کلمہ میرے دل میں رچ بس گیا ہے، میرے ہر ہر لوں کے اندر قرآن بس گیا ہے، کلمہ بس گیا ہے، میں تو کلمہ نہیں پڑھ سکتی۔ کہنے لگے اس کی آنکھیں نکال دی جائیں گی، کہنے لگے تمہاری آنکھیں نکال دیں گے، کہنے لگے آنکھیں نکال دو، میرا رب دوبارہ دے دے گا۔ وہ اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل، میرا خالق کائنات وہ وکیل ہے دنیا کا، وہ چاہے گا دوبارہ عطا کر دے گا۔ اس کی دونوں آنکھیں نکال دی گئیں، لیکن وہ کہتے ہیں لوگ چاروں طرف بیٹھ گئے، جب آنکھیں نکال دی گئیں کہنے لگی اب کیا، کہنے لگی کیا کرو گی، کہنے لگی پہلے تو یہی تھوڑی تھوڑی دور نظر جاتی تھی، اب مجھے پوری سارے جہاں دیکھوں دنیا ہی دنیا نظر آتی ہے۔ حضرت سمیہ 71 سال کی عمر میں اتنی بڑھیا ہے، مکہ کے کافروں نے پکڑ لیا، محمد مصطفیٰ کا کلمہ چھوڑ دو، ہم تمہیں زندہ چھوڑ دیں گے۔ یہ اسلام کی پہلی شہیدہ تھی جو خاتون مکہ کی سرزمین میں شہید کی گئی، کہنے لگی 71 سال کی میری عمر ہے، کوئی خواہش اور تمنا نہیں، زندگی رہے یا نہ رہے، زندگی ملے یا نہ ملے، مال ملے یا نہ ملے، لیکن محمد مصطفیٰ کے دین کو نہیں چھوڑ سکتی۔ جو شراب پلایا ہے کملی والے محبوب نے، وہ ہمارے اندر سے نکل نہیں سکتا ہے، کلمہ پڑھ لیا ہے، ان کو مار کے شہید کیا گیا خانہ کعبے کے سامنے، لیکن سمیہ نے کلمہ نہیں چھوڑا۔ قربان جاؤں ایسے صحابہ کرام کے اوپر، ہم تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے ہیں، مسلمان کے گھر میں ہمارے ہمیں ہر شے مل گئی ہے۔ غزوہ حنین کے دوران جب صحابہ جا رہے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ جا رہے ہیں، درے کے درمیان جب کفار چھپے ہوئے بیٹھے تھے، تیروں کی بوچھاڑ کی، صحابہ تتر بتر ہو گئے، ہٹنے لگے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا صحابہ پیچھے مڑ گئے ہیں، ہم مسلمان کا رخ تبدیل ہو گیا ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صاحب لبیب نے فرمایا، اے میرے پیارے صحابہ کدھر چلے گئے ہو؟ یا معاشر الانصار، اے انصار دائیں طرف دیکھ کر کہا کدھر چلے گئے ہو؟ صحابہ نے کیا کیا، پیچھے چلے گئے؟ نہیں، بلکہ صحابہ نے زور سے کہا لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب بائیں طرف دیکھ کر فرمایا یا معاشر الانصار، صحابہ نے کہا لبیک یا رسول اللہ، چاروں طرف اللہ کا حبیب فرما رہا ہے، پکار رہا ہے، زبان صحابہ کی زبان پر جاری ہے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لبیک کہتے ہوئے صحابہ اللہ کے پیارے حبیب صاحب لبیب کے پیچھے دوڑے چلے جا رہے ہیں، اور اللہ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی۔ لوگوں مسلمان تو ایسے تھے، مسلمان تو ایسے چلا کرتے تھے، اس لیے اکثر میں اوقات کہتا رہتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حشر کے جب میدان میں آئیں گے، ہم گنہگاروں کو جب بھلائیں گے تو ہمارا کیا حال ہوگا؟ جب میرے پیارے حبیب صاحب لبیب حشر کے میدان میں ہمارے گناہوں کو بخشوائیں گے، جنت میں سیدھا ساتھ لے کر جائیں گے، بگڑی بھی بنائیں گے، جلوے بھی دکھائیں گے، گھبراؤ نہ دیوانو، سرکار بلائیں گے۔ قیامت کے دن اللہ کے پیارے حبیب صاحب لبیب ہم گنہگاروں کو ساتھ لے کر جائیں گے، اکیلا نہیں چھوڑیں گے، بلکہ میرے پیارے حبیب صاحب لبیب ہمیں ساتھ لیتے ہوئے چلے جائیں گے، اور لوگ پکار پکار کے لوگوں کو کہیں گے، لوگ آؤ جب حشر کے میدان میں ایک حشر بپا ہوگا، جب حشر کے میدان میں ایک حشر بپا ہوگا، جب فیصلہ امت کا کرنے کو خدا ہوگا، امت کو شاہ بطحا کملی میں چھپائیں گے۔ للہ محمد سے میری روئے داد یہ کہنا، ہاں
کشے آنا کہ افضل کو در اقدس پر کب آپ بلائیں گے. اللہ کے پیارے حبیب صاحب الحبیب لوگو, انسان جب آخری ٹائم آتا ہے نا, میں قرآن پاک پڑھ رہا تھا کہ جب جنتی اور جہنمی جنت میں جائیں گے, 24 اسی پر آئے. میرے پیارے حبیب صاحب الحبیب پر نازل ہونے والے پاک قرآن کے اندر میرا رب فرماتے وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوا فتحت ابوابها وقال لهم خازنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. صاحب سلمان گروہ در گروہ جب جنت کے دروازے پر آئیں گے, ملائکہ ان کو سلامی دیں گے, ملائکہ ان کے سلامی کے لیے آگے کھڑے ہوں گے, انتظار کر رہے ہوں گے اور ان کو پکار کر کہیں گے مبارک ہو تم لوگوں کو, تم لوگوں نے دنیا میں مشکل میں وقت گزارا ہے, دنیا میں مشکل میں زندگی گزاری ہے, آؤ آج جنت میں داخل ہو جاؤ اور ساری زندگی کے لیے جنت میں داخل ہو جاؤ. اللہ نے تمہارے لیے باغات بھی بنائے ہیں, اللہ نے تمہارے لیے محلات بھی بنائے ہیں, اللہ نے تمہارے لیے مکانات بھی بنائے ہیں. آؤ جنت میں رہ جاؤ, جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. اور وہ کریم کیسا ہے, غافر الذنب, گناہوں کو بخشنے والا ہے, قابل توبہ, توبہ قبول کرنے والا ہے. میرا کریم رب ہماری غلطیوں کو بھی معاف فرمانے والا ہے, ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمانے والا ہے, ہماری توبہ بھی قبول کرنے والا ہے. لوگوں ہم دنیا میں رہ کے اس کریم مالک کو بھول جاتے ہیں. جب انسان پر آخری ٹائم آتا ہے جو ہم قرآن کو بھولے ہوئے ہوتے ہیں, ہم قرآن کو تو رکھ دیتے ہیں. ایک معمولی سی بات ہے, اگر ہمارا کوئی خط دور سے آ جائے انگریزی میں لکھا ہوا ہو, ہم ڈھونڈتے ہیں بندے کو ہمارا کوئی خط پڑھ کر ہمیں سنائے, سنائے قرآن کے اس خط کے اندر کیا لکھا ہوا ہے, ہمارے خط لکھنے والے نے کیا بات لکھی ہے. ہم جب تک خط کو پڑھا نہیں لیتے ہمیں تسلی نہیں ہوتی, ہمیں تشفی نہیں ہوتی, ہمیں اس وقت تک آرام نہیں آتا, اس وقت تک سکون نہیں آتا کہ ہمارے خط کے اندر کیا لکھا ہوا ہے. اور لوگوں قرآن پاک ایک سندیشہ ہے میرے رب کائنات کا, یہ تمہارے پاس پیغام آتا ہے. لوگوں پاک قرآن کو پڑھو, اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرو. قرآن کو پڑھتے لیتے ہو جس طرح خط جب تک مطلب سمجھ نہ آئے تو ہمیں آرام نہیں آتا. اس قرآن کو پڑھ کر تو دیکھو اس دنیا کا ضابطہ حیات ہے, اس میں ہر چیز موجود ہے. دنیا میں رہنے کا طریقہ بھی ہے, دنیا میں چلنے کا طریقہ بھی ہے, دنیا میں روزی کمانے کا طریقہ بھی ہے, دنیا میں کھانے کا طریقہ بھی ہے, دنیا میں اہل و عزیز و اقارب کے ساتھ رہنے کا طریقہ بھی ہے, دنیا میں پڑوسیوں کے ساتھ رہنے کا بھی طریقہ ہے, مال و دولت کیسے کمایا جاتا ہے وہ بھی طریقہ ہے. کوئی طریقہ ایسا نہیں جو پاک قرآن میں رب نے بیان نہ کیا ہو. لیکن یہ اور بات ہے, ہم توجہ نہیں دیتے. ہم دنیا کے ایسے آن کے مشغول ہوئے ہیں, ایسے دنیا کے اندر آن کے پھنس گئے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے جب آخری وقت آیا تو اس نے چار شرطیں لگائیں. میرا جنازہ وہ پڑھا ہے جس کے اندر چار یہ شرطیں پائی جائیں. لوگوں نے پوچھا کون کون سی ہیں, آپ فرماتے پہلی شرط یہ ہے کہ اس کی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو, دوسری شرط میری یہ ہے کہ اس کی سنت خیر موقعہ قضا نہ ہوئی ہو, تیسری شرط یہ ہے اس کی غیر محرم عورت کے اوپر نگاہ نہ پڑی ہوئی ہو, چوتھی شرط یہ ہے اس نے فرمایا اس کی تکبیر اولا بھی فوت نہ ہوئی ہو, جماعت کے ساتھ نماز پڑھی ہو. جب لوگوں نے دیکھا اتنی بڑی شرط, 30,000 محدثین اس کے جنازے میں شریک تھے, 50,000 علماء اس کے جنازے میں موجود تھے, 80,000 حفاظ اس جنازے کے اندر موجود تھے, سارے کھڑے ہوئے ہیں, محدثین بھی کھڑے ہوئے ہیں, علماء بھی کھڑے ہوئے ہیں, حفاظ بھی کھڑے ہوئے ہیں, کوئی جنازے کے لیے آگے نہیں آتا. لیکن کیا دیکھتے ہیں, منہ پہ سر پہ کپڑا ڈالے وقت کا شہنشاہ شمس الدین التمش درمیان سے نکلتا ہے, آنکھوں سے آنسو جاری ہے, کہتا ہے اے پیر و مرشد تو نے میرا راز فاش کر دیا ہے, اور نکلتا ہے آ کے جنازہ پڑھاتا ہے. جب ایسے ہمارے حکمران تھے تو ہم مسلمان بھی خوشحال تھے, جب حکمران ایسے ہمارے سر پر مسلط ہو جائیں گے جو دن کو شراب پیتے ہیں, شام کو شراب پیتے ہیں, زنا کرتے ہیں, برے کام کرتے ہیں, لوگوں کی خیر خی نہیں کرتے, جب ایسے حکمران آئیں گے تو ہمارا بیڑا بھی, ہمارا حال بھی ایسے ہی ہوگا جو گزر
رہا ہے، پھر کرونا جیسی بیماریاں بھی آئیں گی، پھر ہمارے اوپر کرونا جیسی بیماریاں بھی مسلط ہوگی، خانہ کعبہ کے دروازے بھی بند ہو جائیں گے۔ لوگوں، اللہ جب ناراض ہوتا ہے وہ مال نہیں چھینتا ہے، اللہ جب ناراض ہوتا ہے وہ اولاد نہیں چھینتا ہے، اللہ جب ناراض ہوتا ہے وہ روزی میں کمی نہیں کرتا ہے، اللہ جب ناراض ہوتا ہے وہ بیماری نہیں دیتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے ہمیں ہم سے سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے، ہمیں مسجد نہیں آنے دیتا، ہمیں اپنی نماز نہیں پڑھنے دیتا، اپنی طرف آنے ہی نہیں دیتا کہ بدبختی انسان میں نے تمہیں کتنا دیا ہے لیکن تو سوچتا نہیں ہے۔ قرآن پاک میں ہے جب انسان کا آخری ٹائم آتا ہے تو لوگ اس کے انگوٹھے باندھ دیتے ہیں، کیوں باندھتے ہیں کبھی سوچا ہے؟ اس کے آنکھ، اس کے پاؤں کے انگوٹھے باندھ دیتے ہیں، اس کی وجہ یہ والتفت الساق بالساق الی ربک یوم یزید المساق، کہ جب بندہ لیٹا ہوا ہوتا ہے تو اس کی اگر پاؤں کو نہ باندھا جائے تو اس کی پنڈلیاں آپس میں ایک دوسرے کے اوپر چڑھ جاتی ہیں، لوگ باندھ دیتے ہیں تاکہ ان کی انگلیاں ٹیڑھی نہ ہو جائیں، پیر ٹیڑھے نہ ہو جائیں، ٹانگیں ایک دوسرے پر چڑھ نہ جائیں۔ کلا اذا بالغت التراقیا وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الی ربک یوم یزید المساق، جب انسان کی روح نکلنا شروع ہو جاتی ہے، پہلے پاؤں سے نکلتی ہے، پھر گھٹن میں آتی ہے، پھر ٹانگوں میں آتی ہے، پھر پیٹ میں آتی ہے، آخر میں سینے میں آتی ہے، پھر گلے میں آ کر رک جاتی ہے، خرخراہٹ شروع ہو جاتی ہے، پھر لوگ کیا کہتے ہیں؟ پھر لوگ کہتے ہیں جاؤ قرآن کے حافظ ڈھونڈا لو۔ ہمیں یہ تو پتہ ہے کہ مرتے وقت قرآن پڑھا جاتا ہے، ہمیں یہ پتہ نہیں کہ زندگی میں قرآن پڑھا جاتا ہے، ہمیں زندگی میں قرآن پڑھنے کا خیال نہیں ہے، مرتے وقت خیال ہے، موت کے وقت تو قرآن کا خیال ہے لیکن دنیا میں قرآن کا خیال نہیں ہے۔ پھر کہتے ہیں قرآن کے قاری کو بلا لو، قرآن کا قاری سینے سے قرآن لگائے ہوئے اس کے پاس آ جاتے ہیں، شروع کر دیتے ہیں، پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم، قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ جب قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہے، رب رحمان عرش و اللہ پر بیٹھا ہوا اس قرآن کے قاری کی تلاوت کو سنتا ہے، اس کی مشکل آسان کر دیتا ہے، اس کی آنکھیں ایسے سیدھی پڑی ہوتی ہیں، لوگ سوچتے ہیں، کوئی کہتا ہے اس کی بہن دور رہتی ہے، بہن کے انتظار میں آنکھیں کھولے لیٹا ہوا ہے، کوئی کہتا ہے نہیں اس کا باپ دور رہتا ہے، باپ کے انتظار میں پڑا ہوا ہے، کوئی کہتا ہے نہیں اس کا بھائی نہیں ہے، ابھی تک جنازے میں پہنچا نہیں ہے، اس کے انتظار میں ہے۔ لوگوں، نہیں، میرے پیارے کمری والے محبوب نے فرمایا، وہ بھائی کے انتظار میں نہیں ہوتا ہے، وہ باپ کے انتظار میں نہیں ہوتا ہے، وہ کسی رشتہ دار کے انتظار میں نہیں ہوتا ہے، بلکہ رب کائنات اسے وہ جگہ دکھا رہا ہوتا ہے، وہ مقام دکھا رہا ہوتا ہے۔ اے میرا بندہ، دنیا کے اندر تو نے کون سا کام کیا ہے؟ اگر اچھا کام کیا ہے اللہ جنت میں محل دکھا رہا ہوتا ہے، اگر برے کام کیا ہے، اگر دنیا کے اندر برائیاں کی ہیں اللہ جہنم میں ٹھکانہ دکھا رہا ہوتا ہے۔ آ دیکھ، تو نے دنیا میں جو کام کیا ہے اس کا اجر میں نے تمہیں عطا کیا ہے، وہ اپنا ٹھکانہ دیکھتا ہے، جب ٹھکانہ دیکھ لیتا ہے تو پھر وہ بیچارہ پچھتاتا ہے۔ اگر نیک بندہ ہوتے خوشحال ہو جو خوش ہو جاتا ہے، اللہ تو نے کرم کر دیا ہے، تیری رحمت بہت زیادہ ہے۔ اگر گناہگار ہوتا ہے تو پھر پچھتا رہا ہوتا ہے، پھر کچھ کام میں نہیں آتا۔ لوگوں، قرآن پاک بڑی لاعیب کتاب ہے، بڑی مقدس کتاب ہے، قرآن پاک کی حفاظت ہم کریں یا نہ کریں، میرا رب کائنات تو کرتا ہی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، ہم نے نازل بھی ہم نے کیا ہے، اس کو بھیجا بھی ہم نے ہے، اس کی حفاظت بھی ہم نے اپنے ذمے لی ہوئی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس پاک قرآن کی حفاظت کا انتظام کیسا فرمایا ہے؟ معصوم بچے ہوتے ہیں دنیا کے اندر، کوئی کتاب زبان یاد نہیں ہوتی، لیکن قرآن ایک ایسا معجزہ ہے جو چھوٹا بچہ بھی پاک قرآن کو حفظ کر لیتا ہے، اور پوتری سمان بھی ہو تب بھی قرآن پڑھ رہا ہوتا ہے، لڑکا ہو تو بھی پڑھ رہا ہے، جوان تو بھی پڑھ رہا ہے، بوڑھا ہے تب بھی قرآن پاک۔ مجھے 46 سال ہو گئے قرآن پاک سناتے ہوئے، میں نے پہلے سال پاک قرآن سن 1975 کے اندر سنایا تھا، اور وہ جگہ ایسی تھی بالکل ان پڑھ لوگ تھے، اور انہوں نے میری خدمت کی تھی 320 روپئے، مجھے آج تک یاد ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں پہلے سال جب تراویح پڑھانے کے لیے گیا تو مجھے وتر پڑھانے نہیں آتے تھے، داڑھی میری نہیں تھی، تو جب میں وتر پڑھانے کے لیے کھڑا ہوا تو میں نے تیسری رکعت میں الحمد کے بعد قل ھو اللہ پڑھنی پڑتی ہے، مجھے پتہ نہیں تھا، میں نے نہیں پڑھی، ایک رات بھی نہیں پڑھی، دوسری رات، تیسرے دن ایک بندہ آیا ٹانگ سے معذور تھا، کہتا ہے حافظ صاحب تیسری رکعت میں قل ھو اللہ آپ نہیں پڑھتے، تو میں تو طالب علم تھا، بچہ تھا، تو میں نے کہا
تمہیں کس نے کہا کہ پڑھنی پڑتی ہے نہیں پڑھنی پڑتی ہے؟ وہ بیچارہ سادہ سا بندہ تھا چپ ہو گیا. دوسرے دن میں اساتذہ کے پاس گیا، میں استاد سے میں تو قول ہو اللہ نہیں پڑھتا. استاد سے انہیں غصے ہوئے، ناراض ہوئے کہ تو بیٹا نماز نہیں ہوتی ہے، دعائے قنوت تو دعا صورت ملانا تو واجب ہے، آپ متلقن تو تلاوت فرض ہے لیکن صورت ملانا واجب ہے، آپ نہیں پڑھتے تو نماز نہیں ہوتی ہے. آپ نماز پڑھا تو اب میں واپس آ رہا ہوں، سوچ رہا ہوں اب صورت بھی پڑھنی ہے، میں پڑھوں گا تو وہ پھر سوال کرے گا حافظ سے پہلے تو نہیں پڑھتے تھے اب پڑھتے ہو. تو میں سوچتا آ رہا ہوں کہ قرآن پاک پڑھنا بھی ہے، الحمد پڑھنے آگے صورت بھی پڑھنی ہے. تراویح پڑھ بتر پڑھائے، تراویوں کے بعد الحمد پڑھایا، آگے صورت پڑھائی، دعا مانگی. تو ایک دو دن کے بعد پھر وہ معذور بندہ میرے قریب آیا، دعا مانگتا ہوں اللہ پاک اس معذور کی قبر پر اپنی رحمتوں کو نزول فرما. اس معذور بچے کو، اس معذور بندے کو بیٹے نے گلا دبا کر مار دیا تھا. کیوں مارا تھا؟ وہ بندہ غریب تھا، بیمار ہو گیا تھا، علاج کرانے کے لیے اپنی زمین بیچنا چاہتا تھا، لیکن اللہ ایسی اولاد بھی عطا نہ فرمائے کہ بیٹے نے کہا کہ یہ زمین بیچ دے گا ہمارا کیا بنے گا، انہوں نے ان کا گلا دبا دیا تھا. وہ بیچارہ میرے پاس جس رات گلا دبایا، اسی رات اتنی شدید بارش اور اشالہ باری ہوئی، لوگ توبہ کرتے تھے، معافی مانگتے، اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے، اس بد بخت کی وجہ سے کہیں ہمارے اوپر عذاب نہ آ جائے. وہ بندہ میرے پاس دوبارہ آیا، حافظ صاحب اب تو آپ سورت پڑھتے ہیں. پھر میں سوچ رہا ہوں اب اس کو کیا جواب دوں. میں نے کہا اللہ کے نیک بندے، استاد صاحب سے مسئلہ پوچھ کر آیا ہوں، اس نے کہا تھا پڑھو تو ثواب ہے، نہ پڑھو تو گناہ نہیں ہوتا ہے. اب میں نے کہا اپنی عزت بھی بچاؤ اور ان کو مسئلہ بھی بتاؤ، نماز پڑھنی ہے، سورت پڑھنی پڑتی ہے، واجب ہے. تو پھر وہ بیچارہ چپ ہو گیا. یہ قرآن پاک کے بارے میں ہمارے عاصم ہیں اللہ والے نیک بندے، سادہ سا بندہ ہے. میں کبھی کبھی دیکھتا ہوں تو اس سے مذاق بھی کرتا ہوں. یہ میں نے اس سے پوچھ رہا تھا کیا کرتے، کہ استاد سے کوئی خواہش تمنا نہیں ہے، تمنا یہی ہے کہ یہ قرآن پاک کی بے ادبی نہ ہو، قرآن پاک کی بے حرمتی نہ ہو، اگر کہیں قرآن مل جائے تو میں ان کو سیو کر کے محفوظ کر کے کہیں محفوظ جگہ تک پہنچا دوں. یہ میرے ایک شوق ہے، یہ میری ایک محبت ہے، یہ میری ایک عقیدت ہے. اللہ پاک اس کی اس عقیدت کو، اس محبت کو، اس شوق کو، اس جذبے کو زیادہ شوق متا مزید عطا فرمائے. حضور فرماتے قیامت کا دن ہوگا، کچھ ایک جماعت گروہ آئے گا، اس کے منہ سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہوگی، لوگ سوال کریں گے کستوری کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب وہ کستوری کی خوشبو والے لوگ گزریں گے تو الملائکہ انہیں بتائیں گے لوگوں یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر پاک قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے، اور اللہ قرآن کی برکت سے اس کے منہ سے خوشبو جاری کر دیتا ہے، اور دنیا کے بڑے بڑے شہنشاہ ہوں گے، کہیں گے حالکان سلطان یا ہائے افسوس ہماری شاہی کہاں گئی، ہماری حکمرانی کہاں گئی، ہمارا ملک کہاں گیا، حالک انی سلطانیہ خوضوہ فغلوہ ثم الجحیم سلوہ ثم فی سلسلت زرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ. وہ لوگ کہیں گے ہائے ہمارا کیا بنے گا، 70 گز لمبی زنجیر لائی جائے گی اور ان کے گلوں میں ڈال دی جائے گی کہ دنیا میں جب تمہیں شہنشاہی ملی تھی، جب تمہیں حکومت ملے گی اس وقت تمہیں بھول گئے تھے. خوضو ہو بغلو ہو، اللہ فرمائے گا پکڑو ان کے گلے میں 70 گز کی لمبی توک ڈال دو. ثم الجحیم سلو ہو، پھر انہیں پکڑ کے بھڑکتی ہوئی آگ کے اندر ڈال دیا جائے گا. ثم فی سلسلۃ ذرعہا 70 ذراعا فاسلکوہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم. اے لوگو، اس عظمت والے رب پر یقین نہیں رکھتے تھے، اس عظمت والے رب پر ایمان نہیں لاتے تھے، اگر ایمان لاتے تو ان کے بتائے ہوئے ارشادات پر عمل کرنے کی کوشش کر دو. ہم زبانی دعوے کرتے ہیں، عملی نہیں کرتے ہیں. زبان سے تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا ایک ہے، لیکن دن میں کتنی مرتبہ اللہ تعالیٰ کا منادی کرنے والا، پیغام دینے والا مؤذن مسجد میں کھڑے ہو کے اذان دیتا ہے؟ کبھی ہم نے سوچا ہے کہ مؤذن اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہے، اللہ کا پیغام دے رہا ہے، اللہ کا سندیشہ دے رہا ہے؟ لوگوں آؤ، اللہ تعالیٰ بلا رہا ہے، کامیابی کی طرف آ جاؤ، کام فلاح کی طرف آ جاؤ، تمہارے فائدے کے اندر ہے. حیا علی الصلاح، نماز کی طرف آؤ، علی الفلاح، کامیابی کی طرف آؤ.
اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، اللہ بڑا ہے، کوئی شریک نہیں، کوئی اس کا ساتھی نہیں، اس وقت ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہ فرماتا ہے وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ، غریبوں کو کھانا بھی نہیں دیتے تھے، فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ، تو آج ان کا کوئی دوست نہیں، وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ، ان لوگوں کو کھانے کے لیے دوزخیوں کو دوزخیوں کا پیپ دیا جائے گا، لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ، اسے نہیں کھائیں گے مگر خطاکار، گناہکار، سیاہکار لوگ کھائیں گے۔ لوگوں، پاک قرآن جب میں پڑھ رہا ہوتا ہوں، ترابی کے دوران پڑھ رہا ہوتا ہوں، جب یہ واقعات آنکھوں سے گزرتے ہیں، نگاہوں سے گزرتے ہیں کہ اے اللہ قیامت کے دن ہمارا کیا بنے گا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں میں نے تو تمہیں بار بار نشانیاں دکھائی ہیں، بار بار اپنی قدرت کے کرشمے دکھائے ہیں، کیا تمہیں میرے کرشمے نظر نہیں آتے، میری قدرت کاملہ تمہیں نظر نہیں آتی؟ اللہ رب العالمین کے پیارے حبیب صاحب لبیب کا جب ذکر خیر ہوتا ہے تو سچ پوچھے تو ہمارا سینہ ٹھر جاتا ہے۔ اس واسطے میں کہتا رہتا ہوں الم نشرا داسینا ہے لکھ دیا لکھ ٹھارا ہماری ٹھار مدینہ ہے، علم نشرا دسینہ ہے لکھ دیا لکھ ٹھارا ہماری ٹھار مدینہ ہے، جب حشر کا میدان ہوگا آگے آگے کملی والا ہوگا، آری اتے آری ہا، پھر میرے علی شاہ سے رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں آری اتے آری ہا، اگے اگے کملی والا پیچھے خلقت ساریا، حشر کے میدان میں جب سارے انبیاء نفسہ نفسی پکار کے میرے کملی والے کے دروازے پہ آئیں گے، اس وقت یہ شعر آئے گا انبیاء بھی پیچھے ہوں گے، اولیاء بھی پیچھے ہوں گے، قطب و اقطاب بھی پیچھے ہوں گے، ساری کائنات کے انسان پیچھے ہوں گے۔ اس وقت پیر مہر علی شاہ تڑپ کے فرماتے ہیں آری اتے آریا، اگے اگے کملی والا پیچھے خلقت ساریا، بگڑی بھی بنائیں گے جلوے بھی دکھائیں گے، گھبرانا دیوانو سرکار بلائیں گے، جب مسجد نبوی کے دیکھیں گے میناروں کو، گنبد خضرا کے پر نور نظاروں کو، ہم جا کے مدینہ پھر واپس نہیں آئیں گے، دل عشق نبی میں تم کچھ اور تڑپنے دو، اس دید کی آتش کو کچھ اور بھڑکنے دو، ہم تشنہ دلی چل کر زم زم سے بجھائیں گے، ہم تشنہ دلی چل کر زم زم سے بجھائیں گے، للہ محمد سے حاجیو تم کہنا، یہ پوچھ کے آقا سے حاجیو تم آنا، افضل کو در اقدس پر تب آپ بلائیں گے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے جو میرے رب العالمین نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک لیلۃ القدر کی رات میرے رب نے پاک قرآن کو نازل فرمایا ہے، وما ادراک ما لیلۃ القدر، تم کیا جانو لیلۃ القدر کون سی رات ہے؟ حضور نے فرمایا لیلۃ القدر کو تلاش کرنا چاہتے ہو، ان تاک راتوں میں تلاش کرو، 21 کی رات کو تلاش کرو، 23 کی رات کو تلاش کرو، 25 کی رات کو تلاش کرو، 27 کی رات کو تلاش کرو، 29 کی رات کو تلاش کرو۔ کچھ بزرگان دین نے نشانیاں بتائی ہیں، فرماتے ہیں جس رات لیلۃ القدر ہوگی اس رات آسمان صاف ہوگا، مدینے سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلا کریں گی، اور ٹھنڈی ہوائیں پیاری چلیں گی،
کتے بھونکیں گے نہیں، عموماً کتے کو دیکھیں آسمان کی طرف، جب یہ روڑی کی آواز نکالتا ہے نا تو یہ کتے کی آواز اچھی نہیں ہوتی، اس رات وہ نہیں بھونکے گی، بلکہ اللہ کے ملائکہ زمین پر نزول کرتے ہیں، نازل ہوتے ہیں، ہر گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں، ہر بندے کو جا کر دیکھتے ہیں کہ کیا کر رہا ہے، اور ملائکہ جاگنے والے مسلمانوں سے جو اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتے ہیں مسافیہ بھی کرتے ہیں۔ اس لیے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب ہاتھ ملایا کرو تو عموماً یہ انگوٹھی یہ انگلی کو دیکھتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ خضر علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہڈی نہیں تھی، شاید کسی خوش قسمت کی زیارت ان سے بھی ہو جائے۔ خضر علیہ السلام بھی اللہ کے بعض بزرگان دین علماء فرماتے ہیں نبی تھے، بعض کہتے نہیں بھلی تھے، باہر کے جو بھی تھے، اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے رب کائنات ہم تمام مسلمانوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور قرآن پاک پڑھنے پڑھانے کی، اس سے محبت کرنے کی، عمل کرنے کی، جو روزے ہم نے رکھے ہیں اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جو بقایا ہیں ان میں ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شاہد بھائی کہہ رہے تھے قاری صاحب جب آپ ہوتے ہیں تو رونق ہوتی ہے، مسجد میں نمازی بھی آتے ہیں، ہم روزانہ رات کو آ جاتے ہیں، کچھ ذکر بھی سن لیتے ہیں، اور ہمارا ہم میں سکون مل جاتا ہے کہ جب ہم تلاوت کرتے، میری خواہش تمنا ہوتی ہے کہ جب نماز ترابی پڑھ لوں تو جو میں نے تلاوت کی ہے کوشش کرتا ہوں کہ اس کے اندر جو رب تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے وہ تھوڑا بہت ان لوگوں کو بتاتا جاؤں تاکہ انہیں آگاہی ہوتی رہے کہ اللہ نے اس قرآن میں کیا بیان فرمایا۔ مثال کے طور پہ پہلا سپارہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ذالک اسم اشارہ ہے، یہ دور کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شک نہیں، اس تو قریب کے لیے آتا ہے، اس دور کے لیے تو اس آتا ہے، میں وہ کتاب قرآن، یہ اس اور اس کا چکر کیا ہے؟ ذالک اللہ نے کیوں ارشاد فرمایا، حاضر کیوں ارشاد نہیں فرمایا، حاضر ہی کیوں ارشاد نہیں فرمایا؟ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے تورات موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی تو اس تورات کے اندر 1000 تختیاں تھیں، 1000 صورتیں تھیں، اور ہر صورت کے اندر ایک ہزار آیت تھی۔ موسیٰ کلیم نے التجا کی، اللہ یہ اتنی لمبی تورات میری امت کیسے پڑھے گی؟ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا پیارے کلیمہ، میں آخری نبی حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک کتاب نازل فرماؤں گا، اس کے 30 سپارے ہوں گے، اس کے 114 سورتیں ہوں گی، 6666 آیات ہوں گی، اور وہ پاک قرآن پڑھا کریں گے، اور میں سارے کا سارا جتنا تورات میں نازل فرمایا ہے، جو کچھ میں نے انجیل پر نازل فرمایا ہے، جو کچھ میں نے زبور میں نازل فرمایا ہے، جو کچھ میں نے 104 کتابیں اور صحیفوں پر نازل کیا بیان فرمایا، سارے کا سارا پاک قرآن کے اندر بیان کر دوں گا، اور سارے قرآن کے اندر جو کچھ میں بیان کروں گا سارے کا سارا میں سورت الفاتحہ کے اندر بیان کر دوں گا، اور سورت الفاتحہ کے اندر جو کچھ بیان کروں گا سارے کا سارا میں بسم اللہ کے 5 حروف کے اندر بیان کر دوں گا۔ موسیٰ کلیم نے جب سنا تو اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، اللہ وہ ایسے خوش قسمت لوگ ہوں گے جو تو ان میں یہ تمام بیان فرما دے گا۔ جب یہودی نے کہا یہ قرآن اللہ کا نہیں تو اللہ رب العالمین کے پیارے حبیب صاحب لبیب یہ قرآن کی آیت لے کر گئے اور کہا یہودیو یہ وہ کتاب ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو رب کائنات نے فرمایا تھا، اے موسیٰ تیری اس تورات کا سارے کا سارا نچوڑ میں قرآن میں بیان کر دوں گا، وہ کتاب جو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بتایا تھا، اس قرآن کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس کتاب کے اندر کسی قسم کا شک نہیں جو اللہ نے محبوب مصطفیٰ پر نازل فرمائی ہے، رسالے کا اس میں اشارہ اس طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے اس کا بیان فرمایا، آگے مومنین کا ذکر فرمایا، آگے کافروں کا ذکر فرمایا، آگے اللہ رب العالمین ایک رکوع میں منافقین کا ذکر فرمایا، آگے اللہ نے عام لوگوں کا ذکر فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا، آگے اللہ رب العالمین آدم علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر فرمایا، آگے اللہ نے ملائکہ کو سجدے کا حکم دیا وہ بیان فرمایا، اور یہودیوں کو کہا کہ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی، کہ دھوکہ بازی نہ کیا کرو، وعدہ وفا کرو، وعدہ توڑو نہیں، تم لوگوں نے تو وعدہ کیا تھا کہ ہم ایمان لے آئیں گے لیکن بےمان بن گئے۔ آگے اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام پر تورات کے نزول کا ذکر فرمایا، آگے اللہ رب العالمین نے گائے کا ذکر فرمایا، بچھڑے کا ذکر فرمایا، کیونکہ سورت پہلے سپارے کے سورت کا نام سورہ بکرہ ہے، اس میں گائے کا ذکر ہے، اللہ نے اس گائے کا ذکر فرمایا جو قاتل کو پتہ کرنے کے لیے اس گائے کو ذبح کیا گیا تھا، اللہ نے اس کا ذکر فرمایا۔ یہ ترتیب تقریباً جو پورے قرآن میں آتی ہے، میری کوشش ہوتی تھی کہ ان کو یہ بتاتا جاؤں تاکہ ان کو تھوڑی بہت معلومات ملتی رہے کہ اللہ نے قرآن میں کیا بیان فرمایا۔ ویسے تو ہم طوطے کی طرح پڑھتے ہی رہتے ہیں،
اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے میرے رب ہمارے تمام گناہوں کو خطاؤں کو غلطیوں کو معاف فرمائے. حافظ سے ہمارے بتا رہے تھے کہ لوڈ سپیکر ہمارا خراب تھا تو مجھے روز کہتے تھے استاد سے فلانا بندہ آئے گا بنانے کے لیے, میں سوچتا تھا چلو شام کو آئے گا, شام ہوتی حافظ سے بھی نہیں آئے کل صبح آئے گا, جب صبح ہو جاتی تھی بھائی وہ نہیں آئے آج شام کو آئے گا. میں نے کہا اللہ ایسے مسلمانوں کو ہدایت نصیب فرما جو مسجد کے اندر جھوٹ بول کے لوگوں سے کہیں کہ ہم آ رہے ہیں آج آ رہے ہیں کل آ رہے ہیں آج آ رہے ہیں. دو دن تک لوڈ سپیکر بس اذان نہیں ہوئی نا, مجھے بڑا افسوس ہو اس بندے پر کہ جو بندہ روز دھوکہ دیتا ہے اور اللہ نے تو منع فرمایا کہ حضور تو دھوکہ سے منع فرما رہے ہیں کسی کو دھوکہ نہ دیا جائے, لیکن اس بندے پر مجھے افسوس ہوتا ہے. اللہ ایسے لوگوں کے رزق میں برکت عطا نہیں فرماتا بلکہ بے برکتیں ہی پیدا کر دیتا ہے. انہیں چاہیے کہ کم از کم لوگوں کے ساتھ دھوکہ تو کرتے ہیں, کم از کم مسجد کے ساتھ اللہ کے پاک گھر کے ساتھ تو دھوکہ نہ کریں, تکلیف نہ دیں کسی مسلمان کو. اللہ ہم مسلمانوں کو ان آیات کے مطابق زندگی گزارنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.